الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید المرسلین وعلى آلہ وأصحابہ اجمعین۔ قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وقال تعالى يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، وقال النبي صلى الله عليه وسلم من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ محترم ومكرم حضرات علماء کرام اور ایمان والے بھائی، جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوری انسانیت کے لیے اسوہ اور نمونہ بنا کر اللہ پاک کی طرف سے بھیجے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمیں انفرادی طور پر اور پرائیویٹ طور پر کئی چیز گزارتی ہے، اس میں بھی رہنمائی کرتی ہے، اور اجتماعی طور پر کسی قوم کو اور کسی سوسائٹی کو اپنے نظام سے چلانا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم میں بھی ہماری رہنمائی کریں۔ ایک غریب آدمی ہو اور ایماندار آدمی، بادشاہ ہو یا رعیت ہو، تاجر ہو یا خریدار ہو، سب کے لیے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہترین نمونہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک حال مکہ مکرمہ کا ہے اور ایک حال مدینہ منورہ میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی اور اللہ پاک نے اسلام کو غلبہ عطا کیا، یہ دونوں احوال مغلوب ہونے کے لیے، مفتوح ہونے کے لیے اور غالب اور فاتح ہونے کے دونوں احوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی زندگی میں ہمیں ملتے ہیں۔ اس وقت ہندوستان کے مسلمان جن حالات سے گزر رہے ہیں، مکی زندگی سے اس کو بہت ساری مشابہتیں حاصل ہیں۔ اگرچہ مکہ کے مسلمانوں کی تعداد کم اور ہماری تعداد بہت بڑی مقدار میں، ان کے پاس ظاہری اسباب بھی کم تھے اور ہمارے پاس اس سے زیادہ اسباب، لیکن ملک کے حالات یا کروٹیں بدل رہے ہیں، اس کے پیش نظر جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکی زندگی کے حالات میں کس طریقے سے امت کی رہنمائی فرمائی، یہ ہمیں جاننا ضروری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی کے حالات دیکھنے سے یہ پتا چلتا ہے کہ مکی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین کاموں کو بہت اہتمام سے اور بہت ضروری سمجھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام دیا۔ اسی میں سب سے پہلے آپ کے سامنے میں نے کلام پاک کی جس آیت کی تلاوت کی، اس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے جو حکم فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی طور پر اس کو صحابہ کرام کے درمیان رائج فرمایا۔ اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں واعتصموا بحبل اللہ جميعا، اے ایمان والوں کو سب سے سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لو، اسلامی شریعت کو، قرآن کریم کو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام اور ارشاد کو مضبوطی سے پکڑ لو۔ ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا القرآن حبل اللہ الممدود من السماء الى الارض، کہ یہ قرآن کریم اللہ پاک کی رسی ہے جو آسمان سے زمین کی طرف لٹکائی گئی ہے تاکہ اللہ کے بندوں کو زمین سے جنت الفردوس تک پہنچایا جائے۔
سب سے پہلے تو مسلمان کہا ہی اس کو جائے گا جو اللہ پاک کو ایک مان رہا ہے اور جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو اپنی زندگی کے لیے بہترین نمونہ سمجھتا ہے اور جو آخرت کی زندگی پر بدلے کے دن اور حساب کے دن پر مال کی یومی امید پر یقین رکھتا ہے۔ اس لیے ان آیات میں سب سے پہلے ہمیں اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑنے کا حکم دیا، اس کے ساتھ فوراً فرمایا ولا تفرقوا اور آپس کے اختلاف اور انتقال پیدا نہ کرو۔ مسلمان بنیاد میں مخصوص قرآن کریم کی دوسری ایک آیت میں اللہ پاک نے فرمایا ان اللہ يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص۔ پہلے زمانے میں بڑی مضبوط دیواریں بنائی جاتی تھی لوہے وغیرہ اور سیدھا پگھلایا جائے تاکہ اندر کوئی بھی کوئی باقی نہ رہے ہلکی تھی۔ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ وہ اس طریقے سے ایک مضبوط رسی اور اس طریقے سے ایک مضبوط دیوار بن کر بیچ میں کوئی خلا نہیں ہوتا ہے۔ اللہ پاک چاہتے ہیں ایمان والوں کی صفوں میں بھی طریقے سے کوئی انتشار، کوئی خاندان، کوئی قبیلہ، کوئی ملک، کوئی علاقہ، کوئی منزلت کے اعتبار سے بڑھ، یہ ساری چیزوں کو بھول کر واقفیوں کی حبل اللہ ہی کرنی۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ کی رسی کو جب بنیاد بنائیں گے تو خود بخود آپس کے اختلاف ختم ہو جائے۔ اس لیے کہ اللہ پاک نے پہلے رسی کو پکڑنے کا حکم دیا اور اس کے بعد فوراً یہ فرمایا کہ آپس کے اختلاف اور انتقال۔ یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکی زندگی میں بھی اور مدنی زندگی میں بھی اس کا لحاظ فرمایا کہ آپ نے مسلمانوں کو باوجود مکی زندگی میں پریشانی پیش آئی، حالات آئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا لحاظ کیا کہ مسلمانوں میں آپس میں کسی طریقے سے انتشار اور اختلاف نہ، آپس میں بھید بھاؤ نہ اور ایک دوسرے سے علیحدہ ہو کر کوئی نیا ایشو اور نیا مسئلہ کھڑا کر دے اور امت کے درمیان ہی آپس میں اختلاف نہ۔ یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی سے سب سے بڑی چیز جو ہمیں ملتی ہے مسلمانوں کا آپس میں اتحاد اور انتشار، اور پھر اس کے بعد مدنی زندگی میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا لحاظ پڑھا۔ میں نے آپ کے سامنے جو آئے تلاوت کی اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے اندر آگے ارشاد فرمایا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، یاد کرو اللہ پاک کی اس نعمت کو جب کہ تم آپس کے دشمن، مدینہ منورہ میں رہنے والے اوس اور حضرت کے دو بڑے قبیلے ہیں اور ان کے درمیان آپس میں برسو دنگے ہوں گے، سو سو سال تک ان دو قبیلوں کے درمیان دنگے ہوتی رہی ہے۔ اللہ پاک نے مدینہ منورہ کے انصار کو اور مہاجرین کو فرمایا کہ اللہ کی نعمت کو یاد کرو جب تم آپس میں ایک دوسرے سے مختلف، فألف بين قلوبكم، اللہ پاک نے ہمارے دلوں کو جوڑ دیا، دوست اور دشمن۔ مدینہ منورہ میں ایک یہودی رہتا تھا شمعان، یہ مہاجرین اور انصار کے درمیان بھی اختلاف پیدا کرتا تھا، مکہ سے ہجرت کر کے آنے والے صحابہ اور مدینہ منورہ کے رہنے والے انصار، ان کے درمیان بھی آپس میں اختلاف اور انتشار ہو، اس کی یہ کوشش کرتا اور اس کے ساتھ اس کی کوشش یہ بھی ہوتی تھی کہ مدینہ کے دو قبائل کے درمیان بھی پرانی جو لڑائیاں ہوئی اور ہر ایک قبیلے نے فخر کے طور پر کچھ اشعار اپنے قبیلے کی تاریخ میں ذکر کی۔ یہ جب انصار کے دو قبیلوں کی مجلس کسی جگہ پر لگی ہوئی ہوتی اور اب سے اسلام کی بنیاد پر یہ ایک ہو گئے، یہ وہاں جا کر اوس کے فخر والے اشعار کہتے ہیں، کبھی حضرت کے فخر والے اشعار کہتے ہیں اور اشعار کے ذریعے آپس میں ایک دوسرے کی مذمت ہوتی تو ایک دو قبیلے میں آپس میں ناگاہی ہوتی۔ اسی طرح کا ایک واقعہ پیش آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بدنی زندگی،
اور انصار کے ان دو قبیلوں کے درمیان اس باتیں اتنی دیر تھی کہ مدینہ میں اوس اور حضرت آپس میں لڑنے کے لیے تیار ہو گیا. جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا, آپ فوراً مسجد میں گئے, سب کو بلایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تمہارے درمیان ہوں اور یہ جاہلیت کی پکار کریں. یہ جاہل قوموں کا طریقہ ہوتا ہے کہ جو قبائل اور خاندانوں کی بنیاد پر لڑتے ہیں. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اللہ پاک نے وجعلناکم شعوبا وقبائل کثیرا, آپس کے قبیلے اور آپس کی جماعتیں, آپس کے خاندان, یہ کیوں ہے؟ لتعارفوا, پہچان کے لیے ہے, فخر اور غرور کے لیے ہے, اس لیے کہ یہ انسان کی طاقت سے نہیں ہوتا ہے. اللہ پاک انسان کو کسی خاندان اور کسی قبیلے میں پیدا کرے, کسی علاقے میں پیدا کرے, اس کی رنگت کا فرق اللہ پاک کی چاہت سے ہوتی ہے. واختلاف اسنانکم والوانکم, تمہاری زبانوں کا مختلف ہونا اور تمہاری کلر اور تمہاری رنگت کا مختلف ہونا, یہ اللہ پاک کی طرف سے. اس لیے ان آیات کے ذریعے انصار کو یہ بتلایا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ, تم آپس میں دشمن تھے, اللہ پاک نے تمہارے دلوں کو جوڑ جوڑ. معلوم یہ ہوا اس آیت سے کہ مسلمانوں کے دلوں کا آپس میں جڑے رہنا یہ اللہ کا فضل اور اللہ کی نعمت ہے. اس لیے اس نعمت کو باقی رکھنا ہمارے لیے ضروری ہے. اللہ پاک کی تاکید سے فرما دیں وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ, آدمی کو اپنے اوپر اللہ پاک کے جو انعامات اور احسانات ہوں اس کو بار بار یاد کرنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کے معاملے میں اپنے سے دیکھنے والے ہو اور آخرت کے معاملے میں اپنے سے زیادہ اعمال کرنے والے ہو, تو دنیا کی اعتبار اگر کسی کو اللہ پاک نے اس نعمت سے نوازا یہ فخر کی چیز نہیں ہے. اللہ کی یاد کی اذ کنتم اعداء, اسی میں یہ معلوم ہوا کہ امت کا زور. ولا تهنوا, قرآن کریم کی دوسری ایک آیت میں اللہ تبارک وتعالیٰ نے فرمایا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم وذهب, آپس میں اختلاف اور انتظار نہ کرو. ولا تنازعوا فتفشلوا, تم بچھڑ جاؤ گے, پھسل جاؤ گے. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم, اور تمہاری ہوا اکڑ جائے. دوست اور بزرگوں, یہ سب سے پہلی نصیحت مکی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی, اور بہتر ہم اپنے حالات پر غور کریں. اس وقت ملک کے حالات ہمارے حق میں کتنے ناخوشگوار, لیکن دیکھ امت مسلمہ میں آپس کے خاندانی, قبائلی, مذہبی, علاقائی, مختلف دھندے کے اعتبار سے, ملازمتوں کے اعتبار سے, کھیتی باڑی کے اعتبار سے آپس میں دوسرے اختلاف اور رابطے چل رہے ہیں, یہ تو جانے کی چیز. جہاں ہماری اپنی ملک کی بقا کا سوال ہے, استتوا کا سوال ہے, ملک میں ہمارے لیے ایک موقع ایسا آتا ہے الیکشن کا کہ جس وقت ہمیں اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنا, ہمیں ملک میں اچھے شہری اور اچھے حکمران لانے کے لیے اللہ آباد کی طرف سے الیکشن کے موقع پر اللہ آباد کی طرف سے ایک موقع انعائے ملا. ایسے موقع پر ہم کیا کریں؟ ہمارا آپس کا انتظار ایک ہی چیز ہے, پانچ دس مسلمان کھڑے ہو جاتے ہیں, وطن کی تقسیم ہو جاتی ہے اور اچھے ملک کے منتخب جو نمائندے آنے کا یہ شہادت اور گواہی ہے. ہماری گواہی ایسی ہوگی جس سے ملک کی ترقی ہو, ملک کو عروج نہیں ہے, تمام اور قوموں کے لیے اچھے اور صحت مند افراد آئے جو اس ملک کی بقا کا ذریعہ بنے, ملک کی ترقی کا ذریعہ بنے, عدل و انصاف, مساوات اور بھائی چارگی کا جو علم بردار کو ذریعہ بننے والے, ایسے لوگوں کا انتخاب کرنا اللہ پاک نے ہمیں یہ موقع عنایت کیا. لیکن ایسے موقعوں پر چھوٹی چھوٹی باتوں پر خاندانی اور قبائل کے جھگڑے یا آپس کے معمولی کی ناکامی کے بچے, اس وقت ہم یہ نہیں سمجھتے کہ بڑے دشمن کے مقابلے میں چھوٹے دشمن کو چھوڑ دیا جائے.
حدیث شریف میں ہمیں حضور اور ذاتِ بتائے اور ولی الولی ہیں. دو مصیبتیں آئے تو جو کم درجے کی مصیبت ہو اس کو برداشت کر کے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش ہوئی. یہ قرآن کریم کی آیات ہے اور جناب رضی اللہ عنہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے عمل سے معلوم ہوتا ہے. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کے درمیان کچھ مسائل میں اختلاف ہوا اور اس کی بنیاد پر جنگ کی نوبت آئی. ایسے موقع پر سرد دشمن دونوں کا روم تھا گرم, اور اس نے دیکھا کہ یہ آپس میں اختلاف ہے تو اس نے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے نام خط لکھا اور یہ لکھا کہ تمہارا حضرت علی رضی اللہ عنہ کے اختلاف اور جھگڑا ہے, ہم تمہاری مدد کرنے کے لیے تیار ہیں, مقابلے کے لیے تم کو جو کچھ چاہیے ہتھیار ہم دینے کے لیے تیار ہیں. جب یہ پتا یہاں حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت پائے ہوئے وحی الٰہی کے کاتبین میں سے حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے خط لکھا اور جو الفاظ استعمال کیے دنیا کی سپر پاور طاقت کو مخاطب کر کے کہا اے روحی صوفی تو یہ سمجھ رہا ہے کہ حضرت علی اور میرا میں اختلاف ہے اسی بنیاد پر تو اسلام اور دین اسلام اور مسلمانوں کے درمیان انتشار پیدا کرنا چاہتا, تو یاد رکھ تیرے مقابلے کے لیے حضرت علی کا جو لشکر روانہ ہوگا اس کا ایک ادنا سپاہی بن کے معاویہ ساتھ ہوگا, میں حضرت علی کے ساتھ رہوں گا اس موقعے پر. تو یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ اور معاویہ رضی اللہ عنہ نے ہمیں بتلایا کہ اختلاف کی حد ہوتی ہے وہاں تک اختلاف کیے جہاں آپ کا دونوں کا دوسرا نقصان ہو رہا ہو وہاں اختلاف کو چھوڑا ہے. اس لیے جناب رضی اللہ عنہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مکی زندگی کے جو ہندوستان کے اس وقت کے حالات ہیں سب سے زیادہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کوشش اسی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعوت اختلاف اور انتشار سے دور ہونا یہ ہمارے لیے انتہائی بڑی بڑی. دوسرے نمبر پر جناب رضی اللہ عنہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی زندگی کے اسوے اور نمونے سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ناخوشگوار حالات میں بھی اللہ کے دین کی دعوت دینے سے آپ روکے رہے, اللہ کے بندوں تک اللہ کے دین کی دعوت پہنچانے کا جو بھی موقع میسر آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دین کی دعوت اللہ کے بندوں تک پہنچائی. دوست اور بزرگوں, ہندوستان میں دعوت ایک دوسرے پہلو سے بھی بہت ضروری ہوتی. اس وقت اسلامی تاریخ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات اور احکامات کو میڈیا کے ذریعے اس طریقے سے پیش کیا جا رہا ہے جو اسلام کی صحیح تصویر نہیں, اپنی طرف سے بڑھا چڑھا کر غلط قسم کی چیزیں شامل کر کے اسلام اور مسلمانوں کو بدنام کیا جاتا ہے. ایسے موقع پر دین اسلام کیا ہے, قرآن تعلیمات کیا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات کیا ہے, اسلام دنیا میں کیوں آئے اور اسلام کے آنے سے دنیا میں کیا انقلاب آیا, یہ ساری چیزیں اللہ کے بندوں تک پہنچانا ہمارے لیے ضروری ہے. یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک, اللہ پاک جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہیں کہ اے نبی بلغ ما انزل الیک, آپ کی طرف اللہ پاک کی طرف سے جو کچھ نازل ہوتا ہے آپ کو پہنچائیے, فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ, اگر آپ نے اس رسالت کے پیغام کو نہیں پہنچایا تو آپ نے ہماری طرف سے جو ذمہ داری دی گئی ہے اس ذمہ داری کو آپ نے پورا نہیں کیا. یہ حکم جناب علی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہو رہا ہو اور آپ نے اپنی پوری زندگی صفا کی پہاڑی پر سب سے پہلے جو آپ فرمایا اور اپنے خاندان کے سارے لوگوں کو جمع کر کے دعوت وہاں سے لے کر حج ضرور ادا کے موقع پر جب آگے کی حج کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ تشریف لے عرفات کے میدان میں پوری زندگی کا خلاصہ مختلف خطبوں کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان
سب کو مرمانے کے بعد ہماری شریف کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے فرمایا سن لو کیا میرا کہ میں اللہ کی عید کی جو دعوت اور جو فریضہ میرے دل میں تھا میں نے پہنچایا. صحابہ نے فرمایا کہ آپ نے مکمل تین مرتبہ آپ نے یہ فرمایا اور پھر آپ نے فرمایا اللہم اشہد اے میرے پروردگار آپ میرے گواہ رہیے میں نے آپ کے پیغام کو آپ کے بندوں تک یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی مکی زندگی کی سب سے بڑی بڑی صفت تھی اللہ کے بندوں تک اللہ کی دین کو پہنچ سکے. یہ ایک تو خود آپس میں مسلمانوں کو نہیں پہنچایا جائے جیسے ہمارے دعوے کو تبلیغ کے احباب کر رہے ہیں یہ بھی اسی حکم میں شامل کسی آئے میں آگے ہر نظر میں تم امت یلو الی الخیر و یامر بالمعروف آئے آئے. دوسرے نمبر پر جناب علی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے بندوں کو اللہ کا پیغام پہنچایا. سیدنا نوح علیہ السلام کا ذکر قرآن نے فرمایا کہ کس کس طریقے سے حضرت نوح علیہ السلام نے دعوت دی چپکے سے دوڑتے مجلس میں تنہائی میں الگ الگ موقعوں کو کوئی موقع نہیں دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بازاروں میں تجارت کے موقعوں پر کھیتی باڑی کے موقعوں پر جہاں جہاں جن سے ملاقات ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کمزوروں اور ضعیفوں کو اسلام میں لانے کی کوشش. یہ بھی ایک ہمارے لیے بڑا نمونہ ہے سماج کا وہ طبقہ جو غلام تھا ان پر ظلم ہو رہا وہ لوگ جو نیک اور شریف طبیعت کے انسان حضرت عثمان رضی اللہ عنہ حضرت زبیر ان کو دعوت ہی حضرت ابوبکر صدیق اور اسلام میں شامل کرنے کی کوششیں اور اللہ پاک نے ان کی کوشش کو کامیاب کیا. ہمارے لیے ایک ملک میں ایک بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جن کو مذہبی کتابوں نے انسانیت کے دائرے سے نکال کر جانوروں کے درجے میں رکھا. یہ بیچارے سماج زندگی میں بہت بکھرے ہوئے ان کے لیے مختلف حالات تھا وہ فلاں کام نہیں کر سکتے فلاں چیز نہیں کر سکتے رات کے ہم آنکھوں میں دیکھ رہے سن رہے ایک بڑا طبقہ سماج کا آسمان رہا ہم اللہ کے دین کی دعوت کی طرف قرآن کے پیغام کو پہنچا. پڑھا لکھا طبقہ جو سمجھ رکھتا ہے عقل رکھتا ہے شعور رکھتا ہے اور جو سنجیدہ بات سننے اور سمجھنے کی اور تعلیم کرنے کی جو ہمارے ساتھ بات چیت کرنے کی جو ہمارے ساتھ کوشش کر ہم ان تک قرآن اور حدیث کی باتیں آہستہ آہستہ اس کے مختلف طریقے ہوتے ہیں مختلف اسلوب ہوتے ہیں. جب آپ کو کام شروع کریں گے محبت کو سکھاتی ہے آداب میں محبت کے کوئی آدمی نہیں ہوتے سیکھنے کے وہ خود محبت ہو گئی تو سارے آداب محبت جب دین اسلام سے محبت ہوگی جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی تعلیمات سے محبت ہوگی اور اللہ کے بندوں سے محبت ہوگی. آپ کے سامنے جو آئے بڑے اس میں آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكُنْتُمْ عَلَىٰ صَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ وَأَنقَذَكُم مِّنْهَا. اے مسلمانوں اسلام لانے سے پہلے تم آگ کے کنارے پر کھڑے اللہ خبرتی من النار فن قدم منہا جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ پاک نے انسانیت کو کفر اور شرک سے نکال کر ایمان کی توفیق دی جہنم سے نکال کر جنت والے راستے پر فن قدم منہا اللہ پاک نے ہمیں بتایا جب اللہ کا دین ہمیں ملا اللہ کی صحیح تعلیم ہمیں ملی تو ہمارے دل میں بے چینی ہونی چاہیے کہ ہمارے وہ غیر مسلم بھائی جو بیچارے اللہ کو چھوڑ کر مختلف معبودوں کی عبادت کر جن کو صحیح سمجھ رہی جن کو مختلف طریقوں سے غلط پروپے کرتے تھے اپنے خالق اور مالک سے دور کر دیا مختلف راستے بتلا کر اللہ سے دور کر دیا گیا ہے. ہمارا کام یہ ہے اللہ کے ان بندوں کو اللہ سے ہم قریب کرنے کی کوشش. حضرت علی کے نبی اللہ عنہ کے رستم نے دنیا کی اس وقت کی سپر پاور کا اللہ لشکر کا ٹکٹ سارا یہ پوچھ رہا ہے کہ تم یہاں کیسے آ گیا فرمایا اللہ تعالیٰ ہم خود نہیں آئے اللہ پاک نے دیکھا آزاد مینی کشتی اس ملک میں روزی روزگار کے لیے نہیں آئی سید علی حمدانی تفسیر کے اندر اجازت کے لیے نہیں آئی یہ سارے اللہ کے بندے ہیں جنہوں نے اس ملک کے اندر اللہ کے پیغام کو پہنچا.
اسی لیے آ رہا ہے اس کی برکت یہ ہے کہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمتہ اللہ علیہ آج ہندوستان کا مسلمان بھی اور غیر مسلمان بھی دل سے ان سے محبت کرتے ہیں. یہ محبت ہے دنیا میں نہیں لگتی ہے, محبت اوپر سے تقسیم ہوئی, اللہ باپ پر سے عزت تقسیم ہوتی ہے. وللہ عزت ولی رسول وللمؤمنین ولا کن المنافقین لا یعلمون. عزت اللہ کی طرف سے ملتی ہے. یہ کیوں بھی جب اپنے آپ کو اللہ کی دین کے لیے قربان کیا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو چمکایا ہے. ایک انگریز پروفیسر علی گڑھ یونیورسٹی کا مسٹر آرنر یہ لکھتے ہیں ٹی وی آف اسلام میں کہ ہندوستان میں اصل میں سویا ہوا اور اس کا لقب یہ ہے کہ اسلام میں ہندوستان کا بے تاج بادشاہ. یہ اللہ کے دین کی برکتوں سے دین کی تبلیغ سے اللہ پاک میں لوگوں کے دلوں میں آج اتنے سال ہو گئے تب بھی ان کی محبت لوگوں کے دلوں میں بچ. اور تیسری چیز دوست اور بزرگ ہے اخلاق. جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق کے ذریعے ہی امت کو تربیت فرمائی. آپ نے اپنے اخلاق کے ذریعے لوگوں کو ایمان کی طرف کھینچا. اس وقت اس ملک میں ضرورت ہے مسلمان اپنے اخلاق کا مظاہرہ کرے. اس لیے نہیں کہ ظلم ہو رہا ہے تو لوگ ہمارے ساتھ جنگی کریں. یہ مقصد ہمارا نہیں ہونا چاہیے. ایک مسلمان اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں رہی, لیکن یہ ذمہ داری ہے اخلاق کی تعلیم. حضرت مولانا سجاد صاحب نعمانی نے چھوٹا سا قصہ لکھا ہے, وہ کہہ کر کے آپ کی بات سفر کرتا ہوں. رات کو ٹرین میں آپ سفر کر رہے ہیں, ایک اسٹیشن سے گڑی کا زمانہ تھا, ڈیوٹی کی بات ہے, ایک اسٹیشن سے کچھ سادھو لوگ مل رہا ہے, ایک بڑی عمر کا سادھو اور وہ انتہائی گاڑی میں سفر رہا. مولانا نے دیکھا کہ آپ کھل گئی, آپ نے اپنی چیز کھالی کھالی اور اس کو کہا کہ آپ یہاں دو جائیے اور یہ لحاظ کے ساتھ آپ آرام کیا. اس سادھو نے دیکھا کہ ایک مسلمان اور وہ بھی مولوی کی شکل اور وہ میرے ساتھ یہ رکھنے کو روک کر بہت اطراف کیا. وہ سو گئے. جب ان کا اسٹیشن آگے کا آیا مولانا سے رخصت ہوئے ٹائم پر اس نے آ کر مولانا کو لے گیا اور ایک جملہ بنایا. کیا وہ وقت آ گیا؟ یہ جملہ تھا. مولانا نے پوچھا کون سا وقت؟ پہلے تو ہمیں کہنے سے انکار کیا. جب بہت اقرار کیا تو اس نے یہ کہا کہ جب جب ہندوستان کا مسلمان ہمارے ساتھ اسی اخلاق سے پیش آئے گا جیسے اخلاق سے ان کے نبی نے مکہ مکرمہ اور طائف کے میدان میں کیا, تو ہندوستان کے حالات وہی ہوں گے جو مکہ اور طائف میں. یہ لوگ اسلام اور ایمان میں داخل ہوتے ہیں. اس لیے دوست اور بزرگ ایک ایمانی مثبت سے اخلاق پیدا کیجیے تاکہ ثواب بھی ملے, غیر محل کو متاثر کرنے کی غرض سے نہیں بلکہ اللہ اور اس کے رسول کا حکم سمجھ کر دین اسلام کی تعلیم حاصل کر یہ تین چیزیں ہم اپنائیں گے تو ان شاء اللہ اللہ تبارک تعالیٰ کی خلق کے حالات بدل گئے. ظاہری اسباب ہمارے بھائی جو کر رہے ہیں جو کچھ بیٹھی ہوئی ہماری بہنیں ہیں یہ سب یہ اسباب ہیں جس کو بھی اختیار کیا جائے ایک سیکولر ملک میں ملک کی معمول میں رہتے ہوئے یہ ساری چیزیں ہمیں اپنانی ہوگی. لیکن یہ کے ساتھ یہ ظاہری بلنے کے اسباب اور یہ باطنی اسباب ظاہر ہیں اوپر سے بیٹھے ہوئے. میں نے آپ کے سامنے جو یہ روایت پڑھی کہ جو استغفار زبردست سے کرے گا اللہ پاک ہر تنگی سے نجات دے گا, ہر پریشانی سے راستہ کھل جائے گا اور ایک جگہ سے رزق ملے گا جہاں سے اس کو تصور نہیں. یہ ساری کو مصروف صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ہے. ان کے کلام میں کوئی جھوٹ نہیں. دنیا ادھر سے ادھر ہو سکتی ہے لیکن قرآن نے کہا کہ جب تک مجھے کنگن نہیں ملیں گے تیسرا کے میری موت نہیں آئے گی. یہ وہ سب کی باتیں آپ نے بدان کی ہے. اس لیے دوست اور بزرگ ہم ان ظاہری اسباب کو اختیار کریں لیکن ان کے ساتھ ساتھ اپنے اللہ کی دعائیں بھی ہیں, تدبیر کے ساتھ تحریر کے محسوں پر ایمان لائے اور اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے. مسلمانوں کے مسائل انبیاء کی مسائل اسی طرح ہوئے اور ہمارے بھی اسی طرح ہوں گے. ظاہری اسباب پر اتفاق کتنا کیا جائے اس کے ساتھ رو کر اللہ سے مانگا جائے. اللہ تبارک تعالیٰ صحیح سنی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. واقع بابا نارا السلام علیکم و رحمۃ اللہ. مغربی بنگال ضلع اتر بنائے سے آنا ہوا ہے. 154 طلبہ ہاسٹل میں ہیں. آپ اللہ سے درخواست کریں کہ وہاں تعمیرات کا کیا کام چل رہا ہے. آپ اللہ سے درخواست کریں کہ تعمیرات کے کام میں زیادہ سے زیادہ حصہ لیں. اللہ تعالیٰ شکریہ.